न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN टीवी की जानब से नाजरीन आपको और आज के पैनलिस्ट को खुशामदीद। और मेरे साथ हैं फादर इमानुएल नज़ीर मानी और मैं हूं सैमसन जावेद। आज का मौजू इंतहाई अहम मौजू है, जैसा कि मसीही ईमान और सेकुलरिज्म। और अगर इस मौजू को आप देखें तो आज बहुत वास्ट बन चुका है। और समझने के लिए, बेहतर समझने के लिए हमने इस वक्त अपोलोजिस्ट जो जॉन बॉस्को साहब हैं, जो मज़हब को भी डिफेंड करते हैं और एक्चुअली एंकर भी हैं, एक जो सियासी तबसरा नगार भी हैं, इनके साथ हमारे साथ जो आज हमने कानून दान भी हमारे साथ हैं, फिर हमारे साथ सियासी लीडर भी हैं जो तगैयरात, जो माशरे में सियासत में तगैयरात पाए जाते हैं, उन पे नज़र रखते हैं। गोया के जो तारीफ आई सबसे पहले, जो इंग्लैंड में प्रैक्टिकल 1851 में जो राइटर लिखता है कि इंग्लैंड ने चर्च और रियासत को अलग करने के लिए जो टर्म इस्तेमाल की वो था सेकुलरिज्म। सेकुलरिज्म आया और इस तरह से चर्च और रियासत को अलग किया गया। और इसके साथ साथ जो सेकुलरिज्म की डेफिनेशन की जाती है, वो ये भी किया जाता है कि लादीनियत लादीनियत भी इसकी तारीफ है। और उसके बाद जो है, जो जदीद दौर और रवायती मजहबी इक़दार से दूर जाने की एक तहरीक भी है। और बहुत सारे, जब हम पाकिस्तान को देखते हैं, वहाँ हम कहते हैं कि हमारी सेकुलर स्टेट होनी चाहिए। कायदे आज़म ने ये कहा कि जो अक़लियत हैं वो अपने अपने फेथ को, जो भी वहाँ मिनॉरिटीज़ रहते हैं, जो भी रहती हैं, मुंसलिक अकीदे से, वो अपना अपना अकीदा भी रखेंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि कुछ अगर हम मजहबी उसके पर्सनल लॉ की तरफ जाते हैं और स्टेट की लॉ की तरफ जाते हैं, तो बीच में फिर वहाँ आके कोई मुश्किल आती है। इसी इसी को डिफाइन करने के लिए हमने अपने साथ जो है माहिरीन को मदऊ किया हुआ है। उम्मीद है कि ये बड़ा अच्छी एक डिबेट साबित होगी। तो मैं फादर इमानुएल नज़ीर मानी साहब को दावत दूंगा कि वो आज के इस टॉक शो को शुरू करें। जी सैमसन जावेद साहब, बहुत शुक्रिया आपका और नाजरीन जितने लोग हमें इस वक्त सोशल मीडिया पे फॉलो करें, खासतौर पे फेसबुक पे आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की तरफ से। और जैसे सैमसन जावेद साहब बता रहे थे कि आज का मौजू जो है ये बड़ा अहम है, जिसमें हम अपने माहिरीन से उनके साथ बातचीत के जरिए इस बात पर गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि जो मसीही ईमान और सेकुलरिज्म है, इसको हम इन टर्म्स को किस तरह समझते हैं और आज के दौर में इस मौजू की क्या अहमियत और अफादियत है। हमारे साथ जो आज के पैनलिस्ट हैं उनका जिक्र करना चाहता हूँ और उनका तारुफ पेश करना चाहता हूँ। हमारे साथ हैं जनाब जॉन बॉस्को, वो सियासी तजज़िया नगार है। उसके बाद हैं एडवोकेट अजरा शुजात, वो एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। और बिनहुर यूसुफ गिल जो है वो सियासी रहनुमा हैं। तो हमारे ये जो तीनों मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वो अपने अपने शोबा जात में उनकी बहुत सारी खिदमात हैं। जॉन बॉस्को जो हैं वो टेलीविजन एंकर हैं 12 साल से, वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान क्रिश्चियन प्रेस क्लब के और फ्रीलांस जर्नलिस्ट हैं, आईटी प्रोग्राम मैनेजर हैं। जॉन बॉस्को साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं आज के प्रोग्राम में। फादर मैनुअल, थैंक यू। आपने आज इस खास तौर पे इस प्रोग्राम का जो है इनकाद किया और आपको और आपकी पूरी टीम को जो है एक बार फिर दिल की गहराइयों से, क्योंकि जो मौजू और जिन मौजूआत को आप आजकल बहस का हिस्सा बना रहे हैं, मैं समझता हूँ कि लोगों में इस तरह की जो है डिस्कशन होनी चाहिए ताकि वो समझ सके कि हम किस तरह से दूसरे दुनिया के और माशरों में भी रह रहे हैं या पाकिस्तान में रहते हुए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो जैसे आपकी डिस्कशन शुरू होगी तो फिर हम आगे बात करते जाएंगे। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज का जो मौजू जो है वो बड़ा ही मुनफरद है, क्योंकि जिस सोसाइटी में इस वक्त हम हैं यूनाइटेड किंगडम में, उसके कुछ जो पैरामीटर्स हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है
और जो पाकिस्तान है वहाँ के जो पैरामीटर्स हैं वो डिफरेंट हैं। तो आज हम जब अपनी बातचीत करेंगे और हम डिस्कस करेंगे कि फेथ क्या है और सेकुलरिज्म क्या है, तो मेरा ख्याल है कि हमारी बहस जो है वो अच्छी तरफ जाएगी। थैंक यू। हमारे दूसरे पैनलिस्ट जो मेहमान हैं वो है अजरा शुजात। आप लाहौर हाई कोर्ट के सीनियर एडवोकेट हैं, बेशुमार अहम मुकदमात में कामयाबी हासिल कर चुके हैं और पाकिस्तानी वकला में उनका नाम एहतराम से लिया जाता है। वो चेयरमैन है ग्लोबल इवेंजेलिकल मिनिस्ट्रीज पाकिस्तान के। अजरा शुजात साहब, हम आपको न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN टीवी पर खुशामदीद कहते हैं। हमारे जो तीसरे मेहमान हैं, पैनलिस्ट हैं, वो भी किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। बेनहुर यूसुफ गिल सियासी और समाजी रहनुमा हैं, मुआशरती मसाइल और तगय्युरात पर आपकी गहरी नज़र है। आप क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी के बानी और चेयरमैन हैं और आपने हल्का बंदियां जो हैं वो ना होने के खिलाफ इलेक्शन का बायकॉट किया था। तो बेनहुर साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क टीवी पर। बहुत शुक्रिया फादर जी, एंड आई विल से टू थैंक यू ऑल ऑफ यू एंड स्पेशली न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क का, जिन्होंने आज मुझे अपॉर्चुनिटी फ्राहम की कि इस इंतहाई अहम मौजू पे अपने व्यूज आपके साथ शेयर कर सकूं। आज के इस जदीद दौर में और आज की इस लिबरल वर्ल्ड में और आज की इस ये जो मॉडरेट कम्युनिटी, मॉडरेट सोसाइटी है, आज ये वक्त का इंतहाई अहम तकाजा है कि आज हम खुल के क्रिश्चियन फेथ और उसके ऊपर जो सेकुलरिज्म के असरात हैं उसके ऊपर और इनका जो डिफरेंसेस हैं या इनके में जो सिमिलैरिटीज हैं उसके ऊपर खुल के बात कर सकते हैं। एंड थैंक यू वंस अगेन टू ऑल ऑफ यू। जी, बहुत शुक्रिया। और नाजरीन, हम अपने सवालात जो हैं अपने मेहमानों के साथ उनका आगाज करते हैं आज के मौजू के हवाले से। जैसा कि हमारे पैनलिस्ट हैं, उन्होंने भी इस बात पर जोर दिया कि ये जो मौजू है जो बड़ा अहम है, जिसको हम डिफाइन करेंगे, उसको ओपन करेंगे, बातचीत करेंगे कि खासतौर पे पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में हम मसीही ईमान और सेकुलरिज्म जो है इसको कैसे समझते हैं और किस तरह समझना चाहिए और क्या हमारी जो है वो कोशिश होनी चाहिए। तो हम सब जानते हैं कि हमारा मसीही ईमान, तो हम सब जानते हैं कि जिंदा यसू पर है, जो कि इस दुनिया में आया, जिसने कुर्बानी दी, सलीब पर कुर्बान हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हुआ। और हर मसीही ईमान जो है उसी की जो बुनियाद जो है वो इसी ईमान पर है। और हम देखते हैं कि जैसे जैसे इंसानी मुआशरा आगे बढ़ता गया, एक तरफ मसीही ईमान था, दूसरी तरफ मुख्तलिफ रियासतों का वजूद पाया। तो कई बार जो मसीही मजहब है उसको स्टेट का दर्जा मिला और कई बार कहा गया कि इसको सेपरेट कर दिया जाए ताकि मजहब जो है वो उसकी अपनी एक नवैयत हो और जो रियासत के कवानीन है रियासत फ्री तौर पे चल सके। लेकिन आज हमने खास तौर पे ये देखना है कि पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में जब रियासत मदीना का जिक्र हो रहा है और उसमें जो अकलीतें हैं खास तौर पे उनकी क्या सूरत हाल है, वो अपने आप को किस तरह महफूज समझती हैं या गैर महफूज समझती हैं। तो ये सारा मौजू जो है इसको हम आगे बढ़ाते हैं। अज़रा शुजात साहब, आपसे ही शुरू करना चाहूंगा। जैसे अभी बेनहुर गिल साहब भी और जॉन बास्को साहब ने भी, आपने उनको सुना, उन्होंने थोड़ा सा मेंशन किया। तो ये जो मौजू है हमारा आज का, आप इसको किस कदर अहम समझते हैं और इसकी किस कदर जरूरत है जो आज के मुआशरे में खासतौर पर पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में? इट्स अ गुड टॉपिक जो आपने सिलेक्ट किया है। यही हम सोच रहे थे कि देयर आर थ्री वर्ड्स। एक तो ये सेकुलरिज्म की हम बात कर रहे हैं और इससे मिलते जुलते अल्फाज हैं लिबरलिज्म के, और फिर इक्यूमेनिकल, व्हाट इज वेरी कॉमन वर्ड नाउअडेज। और ये तीनों एक किस्म के गडमड हो जाते हैं। जहां तक वो लिबरलिज्म का ताल्लुक है, वो फिक्री आजादी की बात करता है। मजहब से हटकर हर शख्स जो है वो आजाद है अपनी सोच में, अपनी फिक्र में। इसी तरह जब हम सेकुलरिज्म की बात करते हैं तो इसमें स्पेसिफिकली ये आ जाता है कि मजहब का स्टेट के मामला, स्टेट के जो अफेयर्स है उनसे कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए, उनसे कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए, ताकि मजहब हर शख्स का एक पर्सनल उसका अकीदा है। लेकिन स्टेट में जब हम मल्टीपल रिलीजन्स हो, मल्टीपल डिनोमिनेशंस हो, तो फिर किसी एक मजहब या किसी एक फिरके का वो लेबल नहीं होना चाहिए स्टेट पे। यही बात हम करते हैं
کہ اسی لیے ہم ہمیشہ قائد اعظم محمد علی جناح کی جو 11 اگست کی جو اسپیچ ہے اس کو کوٹ کرتے ہیں پاکستان میں رہتے ہوئے، اس لیے کہ وہ ہمیں سوٹ کرتی ہے. آج کی نہ صرف پاکستان کے حوالے سے بلکہ پوری دنیا کے حوالے سے اس کو ڈسکس کیا جاتا ہے اور ڈسکشن جاری رہتی ہے اور ڈسکس کرنا بھی چاہیے. خصوصاً پہلے تو ہم پاکستان کے حوالے سے کریں گے نا ڈیفینیٹلی، بیکاز یہ ہمارا ملک ہے، وی آر بورن ہیئر. تو نو ڈاؤٹ جہاں تک اسٹیٹ کی بات ہے، ریلیجن از اسلام، دیٹ از کانسٹیٹیوشنل، دیٹ از ویری مچ کلیئر. لیکن اور جب اس کی بنیاد بھی رکھی گئی تو وہ بھی دو قومی نظریہ پر رکھی گئی، ریلیجن. اور اسی لیے تو علامہ اقبال نے کہا تھا الگ ہوتی سیاست سے تو بن جاتی ہے چنگیزی. یہ تو ان کا کانسیپٹ ہے، لیکن ہمیں یہ سوٹ نہیں کرتا. اسی لیے ہمیں وہ بات سوٹ کرتی ہے جو قائد اعظم نے 11 اگست کو کی تھی کہ یہاں نہ ہندو رہے گا، نہ سکھ رہے گا، نہ مسلمان رہے گا، نہ کرسچن رہے گا. تمام جو مذاہب کے لوگ ہیں اپنے گرجا گھروں میں مندروں میں جانے کو آزاد ہے. دراصل اسی کی بات کو کوٹ کر کے اٹ لیڈس ٹو سیکولرزم، اٹ لیڈس کہ یہاں اس ملک میں کسی ایک مذہب کی اجارہ داری نہیں ہوگی، کیونکہ یہاں ملٹیپل ریلیجنس رہ رہے ہیں، یہاں ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، بہائی بھی ہیں اور بھی بہت سے ہیں. اسی لیے ہمیں اس بات میں یہ جو ہے لفظ سیکولرزم، ہم تو اس کو فیور کرتے ہیں پاکستان کے لحاظ سے. اور اسی لیے جو میجورٹی کے لوگ ہیں وہ میجورٹی جو ہے وہ اس کو فیور نہیں کرتی، وہ زیادہ اسلام پہ لگے ہوئے ہیں. لیکن ہمارے لیے being Christian, being minority, religious minorities, that's why ہم اس کو کہتے ہیں، اس کو پروموٹ کرتے ہیں کہ یہ it's a secular state ہونی چاہیے. اور جو اب جو ایشوز چل رہے ہیں کہ ریاست مدینہ کا، وہ تو کانسیپٹ ہی بالکل فرق ہے، جس میں تو حقوق دوسرے مذاہب کے اور مختلف ہو جاتے ہیں. تو ہمارے جو اینگل سے ہے، پاکستان کے اینگل سے، we need it's a secular state, not the Islamic state. جی بہت شکریہ حضرت صاحب. ابھی بہنور گل صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گا. بہنور صاحب، آپ نے حضرت شجاعت صاحب کو سنا اور انہوں نے کہا کہ پاکستانی کانٹیکسٹ کے لحاظ سے خاص طور پہ جب ہم مذہب اور ریاست کی بات کرتے ہیں تو ہم اس میں فرق کرنا چاہتے ہیں کہ ایک سیکولر ریاست ہو جس کی بنیاد قائد اعظم محمد علی جناح نے ڈالی، کہ جس میں مذہب جو ہے اس کو بنیاد نہ بنایا جائے، کیونکہ جو دوسرے مذاہب ہیں، جو دوسرے لوگ ہیں، بستے ہیں، وہ پھر اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھنے شروع کر دیتے ہیں. جب آپ لاز جو ہیں، خاص طور پہ اسٹیٹ لاز جو ہیں، ان کی آپ مذہب کے لحاظ سے تشریح کرتے ہیں اور ان کو لاگو کرتے ہیں دوسروں پر، تو اس طرح دوسرے جو ان کی آزادی جو ہے اس طرح وہ آزاد نہیں رہتے، یا برابر کے شاید شہری جو ہیں اپنے آپ کو تصور نہیں کرتے جو دوسرے ہیں. تو آپ اس کانسیپٹ کو اور آج کے موضوع کو آپ کس طرح ڈیفائن کریں گے، کس طرح دیکھیں گے؟ میرے خیال میں جی یہ جو کرسچن فیتھ اور سیکولرزم ہے، یہ دو الگ باتیں ہیں. جو کرسچینٹی ہے یا مسیحی جو ایمان ہے یا مسیحی ایمان میں زندگی گزارنا، یہ بالکل ٹوٹلی جو سیکولرزم کی جو تشریح ہے، جس کو اس آج کی دنیا میں جس کو مانا جاتا ہے کہ جب آپ مذہب سے بالکل الگ ہو کے اپنی زندگی گزارتے ہیں، خواہ آپ کسی مذہب کے فالوور ہیں یا نہیں ہیں، اٹ ڈز ناٹ میٹر، بٹ آپ کی جو پریکٹیکل لائف ہے، آپ اگر اس میں اپنے لیونگ سٹائل سے، اپنی ورک پلیسز پہ، اپنے کریکٹر سے جب آپ کے مذہب کی جھلک نہیں دکھتی، یا آپ کے مذہب کا یہ پتہ نہیں چلتا، یا آپ خود سے ہڈن رکھتے ہیں، چھپاتے ہیں اپنے مذہب کو، تو وہ ایسے لوگ یا ایسے اشخاص کو وہ کہا جاتا ہے کہ یہ سیکولر ہے. اب جو بات ہو رہی ہے، جو شجاعت صاحب نے کی ہے پاکستان کی گورنمنٹ کی اور پاکستان بننے کی جو بنیاد، انہوں نے دو قومی نظریے کا بھی ذکر کیا اور دوسری طرف قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر کا ذکر کیا. میں بتانا چاہوں گا کہ قائد اعظم نے صرف 11 اگست کی ہی تقریر نہیں کی، قائد اعظم کی بے شمار تقاریر اور بھی ہیں. اور جس طرح ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو سوٹ کرتی ہے ہمیں وہ بات کرنی چاہیے، تو یہی فارمولا، یہی اصول
दूसरे मजहब के मानने वालों के लिए भी है कि उनको जो सूट करता है वो भी अपने लिए वही डिमांड, वही क्लेम करेंगे। तो हमें हकीकत पसंद होना पड़ेगा, हमें सोचना पड़ेगा कि क्रिश्चियनिटी इन होल वर्ल्ड एंड स्पेसिफिकली इन द पाकिस्तान, जो क्रिश्चियनिटी है, जो नंबर ऑफ फॉलोअर्स ऑफ क्रिश्चियन फेथ है, वो नंबर, वो डाउनफॉल जो है, और जो तेजी से जो सूरत हाल बदलती है, जो सेंसिस और पॉपुलेशन की, जो मसीही कम्युनिटी पाकिस्तान में जो रहने वाले हैं, और यही सूरत हाल दुनिया भर में भी देखी जा रही है। तो मेरे ख्याल में जो सेकुलरिज्म है, जो ये बिल्कुल मजहब से अलग होने का नाम है, मजहब से बिल्कुल मजहब को छोड़ के जिंदगी गुजारने का एक लाइफस्टाइल है। और मैं समझता हूँ कि सेकुलरिज्म ने हमें जो क्रिश्चियन फैमिली वैल्यूज हैं उसके ऊपर अटैक किया है, जो क्रिश्चियन जो फैमिली कल्चर है हमारा, जो उसके ऊपर अटैक किया है। सेकुलरिज्म जो है वो उसने हमारी जड़ों को खोखला किया है। मसीही जो जिंदगी है उसको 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 एक डिस्ट्रक्शन की तरफ लेके जा रहे हैं। तो हमें देखना होगा कि हम किस तरह से क्रिश्चियन फेथ जो है उसको सिर्फ अकीदे या अपनी पर्सनल लाइफ तक नहीं रखना, हमें अपनी लाइफ से, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ से, अपनी जो लिविंग स्टाइल है, जो उससे हमारा पता चलना चाहिए कि हम किस मजहब के मानने वाले हैं, किस पैगंबर को मानने वाले हैं, किस ईमान को हम फॉलो कर रहे हैं। तो जो स्टेट लॉज की बात चल रही है, पाकिस्तान में एक साजिश हो रही है। कुछ पाकिस्तानी मसीही मेरे दोस्त हैं, मैं जानता हूं जिनको, वो हमें कोशिश करते हैं कन्विंस करने की कि हम जो हमारे जो फैमिली लॉज हैं, जिस तरह निकाह का एक इशू बना था, अभी भी शायद वो उसी तरह से उसके ऊपर निकाह और ये सारी चीजें, ये चर्च या सारे इख्तियार जो स्टेट को दे दिए जाए, जिस तरह दूसरे जो सिविल मैरिजेस और सारी चीजें। तो ये एक तरह से आप एक्स्ट्रा लिबर्टी और एक्स्ट्रा एक फ्रीडम जो चाहते हैं जो लोग, वो एक तरह से हमें मजहब से बिल्कुल दूर अलग करने की एक प्लानिंग कर रहे हैं। तो ये चीजें हमें आज देखना होगा कि हमारी जो नौजवान नस्ल है वो किस तरफ चल रही है, वो किस तरफ जा रहे हैं। वो सेकुलरिज्म के जो असरात हैं वो हमें अपने मजहब से भी दूर कर रहे हैं, अपने मसीही ईमान से भी दूर कर रहे हैं, और हमें एक जो इस दुनिया को बर्बाद करने वाले जितने एलिमेंट्स हैं, हमें उस राह पे चलाने की कोशिश की जा रही है थ्रू द सेकुलरिज्म। सो आई विल नॉट प्रमोट एनी काइंड ऑफ सेकुलरिज्म। बहुत शुक्रिया बेनहर साहब। जॉन बॉस्को हैं हमारे साथ, तज्जिया नगार भी हैं, इवेंजलिस्ट भी हैं, उनकी बहुत सारी डायमेंशंस हैं। तो ये मौजू जो है उसको बढ़ाते हैं। सैमसन साहब, आपने अजरा शुजात साहब को भी सुना है और बेनहर साहब को भी। अजरा शुजात जो हैं वो रिलीजन है इसमें, स्टेट में और रिलीजन में, उसको वो प्रमोट करते हैं। तो जबकि बेनहर साहब उन्होंने कहा कि जो सेकुलरिज्म है, क्योंकि ये जिद है ईमान की, ठीक है, मजहब की, क्योंकि ये उसके बिल्कुल उल्ट जाती है, और उसको खासतौर पे जो अभी मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान की, उसमें जो सेकुलरिज्म है उसके जरिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं हमारे फेथ को। जैसे कि हमने देखा कि उन्होंने मिसाल दी जो निकाह है, कि बहुत सारे लोग जो हैं वो प्रमोट कर रहे हैं। कुछ लोग जो है खासतौर पे जो चाहते हैं कि ये इसमें लिबर्टी हो, आप तलाक दे सकें और ईजिली तलाक दे सकें, इन्फ्लुएंस्ड हैं शायद पाकिस्तानी मुआशरे में रहते हुए, जबकि हमारा मजहब जो है, मसीह मजहब जो है, उसकी जो वैल्यूज हैं, उसकी नॉर्म जो हैं, वो बहुत फर्क हैं। जो बाइबल की तालीम जो है वो इस तरह इनडायरेक्टली उस पे अटैक होता है। तो आप इसको किस तरह समझते हैं कि इस सारी सूरत हाल में ये जो मौजू है, जो सेकुलरिज्म है, ये किस तरह के चैलेंजेस पेश करता है मसीह मजहब को? जी, थैंक यू वेरी मच फादर मैनुअल मानी। देखिए, मैं आपको बताऊं, दरअसल हमारी बहस जो है ना, वो इस टाइम मुझे लग रहा है कि 2-3 जगह पे जा रही है। मैंने दोनों हजरात की गुफ्तगू को सुना। एक तो हम जो है ना इंटरनेशनली तौर पे उस सारी चीज को देख रहे हैं कि हमारी क्रिश्चियन वैल्यूज को हम जो है मगरिब के साथ भी मिला रहे हैं, और दूसरा ये है कि हम उसको पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में भी देख रहे हैं। उसके बाद हम 11 अगस्त की तकरीर को भी मौजूद बहस हमने बनाया हुआ है। और जो जैसे सैमसन जावेद साहब ने शुरू में बताया था कि इंग्लैंड ने अपने आप को इससे अलहदा किया था 1851 में, हमें उस सारी चीज को जानने की भी बड़ी सख्त जरूरत है
کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہاں پہ جو تھی مذہب کی یوکے میں اجارہ داری تھی. آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ ایک وقت تھا کہ جو پروٹسٹنٹ تھے وہ کیتھولک کو مارتے تھے اور کیتھولک جو تھے وہ پروٹسٹنٹ کو مارتے تھے. تو ایک جو مذہب کی جو جنگ جو تھی نا وہ بڑا عرصہ تک یہاں پہ جاری رہی ہے. اور یہ اتنے لوگوں نے اپنی جانوں کو جو ہے مذہب کے نام پہ اس ملک میں انہوں نے اپنی جانیں دی. تو فائنلی طور پہ جب انہوں نے یہ تہیہ کیا کہ آپ کا مذہب جو ہے وہ جو بھی ہوگا لیکن جو اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کو کسی طرح سے بھی نہیں کر. اسی لیے آپ دیکھیے میں آپ اور سیمسن صاحب تینوں جو ہے اسی ملک میں رہتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ گو کے کوئین الزبتھ جو ہے شی از دی ہیڈ آف دا اسٹیٹ. چرچ کی جو ہے وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ بھی ہے اور چرچ آف انگلینڈ کی بھی جو ہے وہ اپنا ہیڈ آف دا چرچ بھی ہے. تو اس لحاظ سے اگر ہم دیکھا جائے تو وہ جو ہے پورا رول کرتی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ کوئی بھی کسی جگہ پہ بھی جاتا ہے وہ کوئی اپنے آپ کو جو ہے اس کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. اب ہم آتے ہیں کہ آج شروع میں ایک بات کی تھی سیمسن جاوید صاحب نے, انہوں نے بات کی تھی کہ جو ہے سیکولرزم کی جو ایک انہوں نے تشریح کی تھی, انہوں نے کہا تھا لادینیت. تو دیکھیں میں نے اس کی بہت ساری آج میں نے اس کی ڈیفینیشن دیکھی تھی اور کل سے جب انہوں نے مجھے پروگرام کے حوالے سے کہا تھا. دیکھیں سیکولرزم جو ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی آدمی جو ہے وہ سیکولر بھی ہے اور وہ خداوند مسیحی عقیدے کو یا اپنے مذہب کو اگر ہم پاکستان کے کانٹیکس میں دیکھیں اگر وہ کوئی اسلام کو مانتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ لادین ہے. وہ اپنے مذہب کو بھی ساتھ لے کے چلتا ہے اور اس کے بعد دوسرے لوگوں کو بھی جو ہے وہ جینے کا اتنا ہی حق دیتا ہے. پاکستان میں بدقسمتی سے میں آپ کو بتاؤں کہ 73 سال ہو چکے ہیں. جو قائد اعظم کی جو تقریر تھی نا میرے خیال میں صرف شاید وہ تقریر کا اثر صرف اور صرف شاید ان کی زندگی تک ہی رہا ہے. اس کے بعد ہم نے یہی دیکھا ہے کہ پاکستان میں گو کہ پاکستان کوئی شریعہ لا نہیں ہے. میرا بہتر ہوگا کہ جب یہ بات حضرت صاحب تک آئے گی تو وہ ہمارے قانون دان ہے وہ بھی مجھے بتائیں گے کہ گو کہ ہم کہتے تو ہیں کہ پاکستان کا جو مذہب جو ہے اسلام ہے اور کبھی بھی پوری دنیا میں ملکوں کے کوئی مذہب نہیں ہوتے. مذہب ہوتے ہیں انسانوں کے. مذہب ہوتے ہیں وہ لوگ جو کو اس کو پریکٹس کرتے ہیں. اب اگر آج پاکستان یہ فیصلہ کر لے, کوئی بھی حکومت کر لے, عمران خان کی یا ان سے آنے والے پہلے یا اس کے بعد والی جتنی بھی حکومتیں آج اگر وہ یہ فیصلہ کر لیں کہ جی ہم نے جو ہے یہاں پہ شریعہ لا کرنا ہے تو پہلی تو بات ہے ہم سوچنے والی بات یہ ہے کہ وہ کون سا جو ہے اسلام پاکستان میں لے کے آنا چاہتے ہیں. کیا وہ دیوبندی لے کے آنا چاہتے ہیں, کیا وہ وہابیزم وہاں پہ لے کے آنا چاہتے ہیں, کیا وہ اہل سنت لے کے آنا چاہتے ہیں یا اہل تشیع لے کے آنا چاہتے ہیں, یا اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ تو ہو گئے اسلام کے ان کی میں بات کر رہا ہوں. اچھا پھر اس کے بعد وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ دوسرے مذاہب کے بہت سارے لوگ رہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی جو صحیح جو بہتر ایک تشریح ہونے کی ضرورت ہے, لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے. میں بھائی بینر کے ساتھ میری تمام ہمدردی ان کے ساتھ ہے. بحیثیت مسیحی میرا ایمان بھی بالکل اسی طرح کا ایمان ہے اور میری بھی وہی جذبات ہے جو ان کے جذبات ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں صرف یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آیا جو سیکولرزم ہے وہ لادینیت ہے یا سیکولرزم اس چیز کا نام ہے کہ وہاں پہ دنیا کے دوسرے بھی مذاہب رہ سکے اور انہیں بھی مکمل آزادی ہو. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قائد اعظم نے وہ جو تقریر کی تھی, بلکہ ابھی میرے بھائی نے اس کا ذکر بھی کیا تھا کہ قائد اعظم کی ایک تقریر نہیں بلکہ اور بھی بہت ساری تقاریر ہیں. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو تقریر تھی وہ ہمیں جو ہے ڈیفینڈ کرتی ہے تو ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ اگر ہم یہ چاہیں گے کہ ویسٹرن میں بھی اسی طرح کی ساری چیزیں ہوں تاکہ سارے مذاہب کے لوگ جو ہے بہتر طریقے سے اپنی زندگی کو گزار سکیں. جہاں تک ان کی بات رہی تھی کیونکہ وہ میرا شعبہ نہیں ہے لیکن ایک مسیح ہوتے میں ضرور کہوں گا, اور فادر جی آپ نے اس کا ذکر بھی کیا تھا کہ مسیحیت میں جو ہے وہ طلاق کا کوئی اس کا ذکر نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بحث جو ہے نا خاص طور پہ یہ والی بحث جو ہے یہ ہمارے مذہبی لیڈرز کے جو کہ ایسے عہدوں پہ جس جگہ پہ وہ فیصلہ سازی کر سکیں یا حکومت کے ساتھ مل کے اس پہ بحث ہونی چاہیے. لیکن یہ جو موضوع جو ہے نا سیکولرزم اور اپنا فیتھ کا I think کہ we need to understand, ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سیکولرزم is not لادینیت. یہ اس ملک میں ہم سب لوگ یہاں پہ اپنے آپ کو رہ رہے ہیں. دیکھیں کیتھولک اپنی پریکٹس کرتے ہیں, جو دوسرے چرچ ہے URC چرچ ہے وہ اپنی پریکٹس کرتے ہیں, چرچ آف انگلینڈ اپنی پریکٹس کرتے ہیں, جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں وہ بھی اپنی اپنی فریلی پریکٹس کرتے ہیں.
کہ وہاں پہ ان کو کسی قسم کا جبر نہیں ہے. تو ہمیں ان ساری چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اگر آگے سروائیو کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ جب سے ان ملکوں نے اپنے آپ کو یہ ڈکلیئر کیا ہے تو آپ دیکھیں کہ ان کی ترقی بھی جو ہے نا بہت بہتر طریقے سے آگے جا رہی ہے, تاکہ ہر انسان جو ہے اس میں بہتر طریقے سے اپنے آپ کو پروان چڑھا رہا ہے. جی بہت شکریہ جان باسکو صاحب. بینر گل صاحب, آپ نے گفتگو سنی جان باسکو صاحب کی, بڑی تھرلنگ انہوں نے باتیں کی, اور خاص طور پہ یو کے کانٹیکٹ سے انہوں نے بتایا کہ کس طرح مذہب کو ریاست سے علیحدہ کیا گیا. اور ابھی آپ دیکھیں, کیونکہ میں خود بھی یو کے میں رہتا ہوں, تو جو مذہب ہے وہ اس کو بنیاد نہیں بنایا جاتا کسی بھی شخص کے لیے. آپ اگر اپنے مذہب کو پوشیدہ رکھنا چاہتے ہیں, جو بھی آپ مانتے ہیں, تو ریاست آپ کو فورس نہیں کر سکتی کہ آپ بتائیں یا لکھیں کہیں پہ بھی کہ آپ کیا فالو کرتے ہیں. وہ آزادی عطا کرتے ہیں. تو کوئی بھی انسان جو ہے اس کے لیے شاید ہیومن ویلیوز جو ہیں وہ زیادہ اہم ہے. جو پریکٹیکل اس کا فیتھ ہے جس کو وہ ایکسرسائز کرتا ہے, شاید اس کا ذاتی معاملہ. لیکن یہ تو مختلف معاشروں میں ہم دیکھتے ہیں کہ فرق ہے. ابھی یو کے آپ دیکھیں اس میں, اور جو ویسٹرن کنٹریز ہیں انہوں نے ایک بڑی سٹرگل کے ساتھ, جیسے جان باسکو صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ کس طرح جنگیں ہوتی تھی, مذہب کے نام پر خون ریزی تھی, اس کو روکنے کے لیے انہوں نے پھر اس کو سیپریٹ کیا. تو جب لفظ سیکولرزم استعمال ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بہت ساری تشریحات ہیں. ایک تو واضح جو اس کی تشریح ہے وہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, انسٹیٹیوشنز ہیں, ان کو مذہب کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان سے سیپریٹ کر دینا. تو ایک تو اس کی یہ بڑی کلیئر کٹ جو ہے وہ ڈیفینیشن ہے. تو کچھ لوگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں, کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں. تو ہماری جو گفتگو جو ہے, جو آج جس پہ ہم بات چیت کر رہے ہیں, وہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ خاص طور پہ ہم جب اس موضوع کو گفتگو کرتے ہیں تو پاکستانی کانٹیکس میں ہم اس کو کس طرح سمجھ رہے ہیں, اس کے کس طرح نیگیٹو اثرات جو ہیں وہ ہماری زندگی پہ ہو رہے ہیں. جی اس کو بڑھائیے گا. اور جی میں تھوڑا سا ان سے بات کر لوں, پھر بنہر صاحب آپ ذرا جی نوٹ کیجئے گا. مجھے موقع دیجیے گا. آپ نوٹ کیجئے گا, میں آپ سے پوچھتا ہوں, چھوٹی سی بات میں نے کرنی ہے شجاع صاحب سے. شجاع صاحب, جب ایک سیاسی بات ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں سیکولرزم ہمیں وارا کھاتا ہے یا وہ ہمارے حق میں ہے. جس طرح قائد اعظم نے کہا تھا کہ ریاستی امور میں عمل دخل نہیں ہوگا, مذہب کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا, وہ ان کا پرسنل لا ہے. جب کوئی ایسی بات آتی ہے, جب ریاستی لا میں جب وہاں پہ جو پاکستان کے ساتھ لگا ہوا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان, ایک طرف ہم جب سیاست میں کہتے ہیں وہ جب اپلائی کرنے کا وقت آتا ہے دوسروں پہ وہ ہو نہیں پاتا, کیونکہ جو آپ ڈائیورس لے لو, پرسنل لا کے اگر مثال کے طور پہ ایک تھوڑا سا میں اور بھی واضح کروں گا کہ سیکولر کی اصل میں ڈیفینیشن بڑی واسٹ ہو گئی ہے. مختلف طریقوں سے سیکولر کو ڈیفائن کیا جا رہا ہے. سیکولر لادینیت نہیں, یہ بھی ایسے کیا جا رہا ہے. لیکن جب ہمارے اپنے اندر کچھ کرسچنز لابی ہیں جو ان کو بالکل ایسے لے کے جاتے ہیں, جو کہتے ہیں ریاستی لا ابے کرنا ضروری ہے کرسچنز کو. مثال کے طور پر جب ایشو چلا تھا, آپ بھی جانتے ہوں گے, میرج ایکٹ کا, پرسنل لا کا چلا تھا, تو تب انہوں نے کہا تھا کہ ریاستی لا کو ابے کرنا. ریاستی لا ہے کیا؟ میرج, اگر میرج کی طرف ہی لے جائے, کیا ریاستی لا وہاں پہ؟ پہلی بات تو وہی کروں گا, آئی ڈو سپورٹ جان باسکو صاحب کو کہ یقیناً اب اس کا مطلب لادینیت نہیں ہے. جو کامن جو ہے وہ میننگ وہ یہی گنے جاتے ہیں کہ اسٹیٹ ہیز ریلیجن ہیز نتھنگ ود دا اسٹیٹ. جو ملک کے جو معاملات ہیں ان میں مذہب کا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. اور یہی اسی پہ پوری دنیا قائم ہے آج اس وقت جو ہے. پوری دنیا میں پورے سارے معاشرے جو ہے, کچھ وہ ممالک یقیناً یہ جو ادھر ہے مڈل ایسٹ کے ہیں ادھر شاید نہیں ہے ایسے, لیکن اب وہ بھی اب جب بات کر رہے تھے اب کون سا اسلام, جان باسکو بھائی کہہ رہے تھے کون سا اسلام. یقیناً اگر ہم چلے جائیں ملائیشیا میں چلے جائیں, دے ہیو ڈفرنٹ اسلامک کانسیپٹ. اگر ہم دبئی میں چلے جائیں ان کا اسلامک نظریہ بالکل فرق ہے, سعودی کا بالکل فرق ہے, پاکستان کا بالکل, یہاں صوفیزم کا وہ اسلام آ جاتا ہے, تو وہ کون سا اسلام لائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ پرسنل لاز, اور یہی خوبصورتی ہے سیکولرزم, ایک سیکولر اسٹیٹ کی, کہ
کہ وہاں ہر ایک کے جو پرسنل لا ہے اس کو ڈسٹرب نہیں کیا جاتا. جس طرح کہ پاکستان میں کرسچن میرج اینڈ ڈائیورس ایکٹ جیسا بھی ہے دیٹ سروائوز، اسی طرح ہندوز کے لیے ان کا لا اب اسٹیبلش ہو گیا ہے، ان کا میرج اینڈ ڈائیورس ایکٹ ان کے حساب سے ہو گیا ہے. اب انٹرنیشنل جب ہم دیکھتے ہیں، آپ نے میرج اینڈ ڈائیورس ایکٹ کی بات کی، تو انٹرنیشنلی انفیکٹ اب جو افیکٹ پاکستان میں ہوئے ہیں وہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے اس کی وجہ سے ہوئے ہیں کہ پوری دنیا میں طلاق جو ہے وہ آسانی سے ہو جاتی ہے. اور یہ ایک جو فیصلہ دیا ہے اس نے منصور علی شاہ صاحب نے، جج ہائی کورٹ نے، وہ بھی انہی کو بیس بنا کے دیا ہے، لیکن ہم نے اس کو اپوز کیا ہے. ہم نے تو یہی کہتے ہیں کہ واٹس ان دا بائبل، جو پہلے جو اس میں بھی باتیں ہیں جو کرسچن میرج ہے ڈائیورس ایکٹ میں، اور بھی باتیں ہیں، لیکن یہ دس از دا اونلی تھنگ کہ ڈائیورس اسی وقت ہو سکتا ہے کہ اگر وہ ایڈلٹری پروف کرے، وہی ہو سکتا ہے. مجھے اتفاق ہوا ایک کنسلٹنسی تھی اس کی تھی، ایک سی سی اے کی، کرسچن کانفرنس ایشیا کی، ورلڈ چرچ کونسل کی طرف سے تھا، تو وہاں بھی یہی ڈسکس ہوا تھا. انڈیا میں بھی انہوں نے چینج کر دیا، وہ اور گراؤنڈ سے ایڈ کر دی گئی ہیں، سری لنکا میں کر دیے، لیکن پاکستان اور بنگلہ دیش میں جہاں اسلامک معاشرہ ہے وہ ہم پہ بھی ڈومینیٹ کرتا ہے تھوڑا سا. پھر وہ جہاں، اور اسپیشلی کیتھولک چرچ میں تو، پروٹسٹنٹ چرچز میں تو طلاق کا پھر بھی تھوڑا سا کانسیپٹ ہے، لیکن کیتھولک چرچز میں تو بالکل نہیں ہے. وہ تو کینن لا تو بالکل ہی نہیں الاؤ کرتا. یہ ساری باتوں کو دیکھ کے اب اسی لیے میں نے پہلے ذکر کیا کہ جس طرح کے سیکولرزم کی بات کرتے ہیں، لبرلزم کی بات کرتے ہیں، ایکومینیکل موومنٹ انہی باتوں کو دیکھ کر آگے بڑھی ہے. پوری دنیا میں ایکومینیکل موومنٹ ہے جو کہ وہ چیزیں ڈھونڈتی ہیں جو کہ کامن ہے، تمام ریلیجن میں کامن ہے. میں تھوڑا سا شجاع صاحب آپ کی بات کو ہی رکھوں گا. اصل میں مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہمارے جو کرسچنز ہیں نا وہاں پہ پاکستان میں، وہ سیکولرزم کی طرف جا رہے ہیں، دوسرے نہیں جاتے. بہت کم بات کرتے ہیں سیکولرزم کی، لیکن مذہب کو بھی اہمیت دیتے ہیں. لیکن ہمارے لوگ سیکولرزم کی آڑ میں کچھ اور بھی لینا چاہتے ہیں، کیونکہ بہت سارا ایسا آتا ہے، مواد آتا ہے سوشل میڈیا پہ جس کی وہ منٹ میں نفی کرتے ہیں، ایک دم نفی کرتے ہیں. جی کو مذہب احکامات کی بات کرتا ہے، احکامات الہی کی، لیکن یہ عقل کی بات کرتا ہے، سیکولر عقل سے ترقی کی بات کرتا ہے. یہ بھی ایک پوائنٹ ہے، اور اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ آپ عقل سے کام لو، نہ کہ آپ بائبل سے. کئی ایسے بھی ہیں، میں تھوڑی وضاحت اس لیے کروں گا کہ بہت سارے لوگ سن رہے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آئین جو بائبل مقدس ہے وہ آئین مکمل نہیں دیتا، آئین نہیں دیتا، اس لیے اس کو ضابطہ یا تو نہیں ہم کہہ سکتے، لیکن نہیں کہہ نہیں سکتے، نہیں کا نہیں لفظ لگاؤں گا. میں اس وقت کہہ رہا ہوں کہ آئین نہیں دیتا، چونکہ جو مسلم فلاسفر ہیں وہ یہ کہتے ہیں چونکہ اس کرسچینٹی میں آئین نہیں، اس لیے انہوں نے ریاست کو اور مذہب کو الگ کیا. جی دراصل تھوڑا سا ادھر وہ ہے، وہ تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہے. جی میں جو کہتا ہوں، جہاں تک آپ نے کہا کہ بائبل میں مکمل ضابطہ حیات، دراصل مکمل، میں دوسرا لفظ استعمال نہیں کروں گا، بائبل مقدس مکمل ضابطہ حیات ہے. جی یس یس بلکہ میں نے تو یہ جتنے سول پروسیجر کوڈ دیکھ لیں، کرمنل پروسیجر کوڈ دیکھ لیں، سارا جو لا جو ہے، پورا لا جو ہے، اور ایون یہ جیل کا جو سسٹم ہے، یہ سارے کا سارا تو بائبل مقدس اولڈ ٹیسٹامنٹ میں بیان کر دیا گیا ہے، احبار کتاب میں، کتاب میں، یہ سارا وہاں سے لیا گیا ہے. پھر آگے آ جائے ان سے جو ہے لبرلزم کی بھی بات کرتے ہیں کہ خداوند نے بھی اس کو بھی پروموٹ کیا کہ تمام لوگوں کے ساتھ. اصل میں ہم لبرلزم کو بڑے غلط انداز میں لے جاتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا کچھ لوگ یہاں تک کہنا شروع ہوتے ہیں، ہم غلط نہ، ہم اس کی بھی پیک پہ چلے جاتے ہیں. جو پیک ہوتی ہے دیٹ از آلویز وہ تھوڑی سی ڈسٹربنگ ہوتی ہے.
लिबरलिज्म इज गुड। अब लिबरलिज्म एक लिबरल मुआशरा है, तो उसमें आप बड़ी खूबसूरती से अपने मजहब को, अपने फेथ को प्रैक्टिस कर सकते हैं। मुझे मदर तेरेसा के अल्फाज बड़े खूबसूरत लगते हैं। उन्होंने कहा है, बी केयरफुल, यू आर द ओनली बाइबल पीपल रीड। जब आप एक लिबरल, दैट्स द बेस्ट वे टू प्रीच। अगर आप दूसरे मज़ाहिब में रहते हैं, तो तभी आप उनको अपनी लाइफ से और अपने प्रैक्टिस से आप प्रीच कर सकेंगे। यही तो बात कहते हैं कि अगर दूसरे मज़हब से अलग होकर हमें रहना भी नहीं चाहिए, अगर हमें दूसरे मज़हब के साथ मिल के रहना चाहिए, और मिलने का तरीका यही है। अगर हम अपने उस मज़हब में सिर्फ स्ट्रिक्ट रहेंगे, देन वी कैन नॉट लिव विद अदर पीपल। इसीलिए सेकुलरिज्म की बात करते हैं, इसीलिए आजकल इंटरफेथ की बात हो रही है, इसीलिए आजकल ह्यूमैनिज्म की बात है। जो कॉमन चीजें हैं, जो बेहतर चीजें हैं, उनको यकजा करके एक दूसरे के साथ बैठने के मौके फराहम किए जाए। बेनहूर, अभी अज़रा शुजात साहब ने भी काफी उस पे बात की, रोशनी डाली, और आपने जॉन बॉस्को साहब को भी सुना, सारी गुफ्तगू जो है आपने सुनी। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में खासतौर पे जब हम बात करते हैं मसीही ईमान और सेक्युलरिज्म की, तो आप क्या देखते हैं कि अभी मौजूदा दौर में जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, तो क्या चैलेंजेस हैं मसीही ईमान को? मैंने शुरू में आपको बताया था, मैंने दो तशरीहात आपसे शेयर की थी सेक्युलरिज्म की। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि जो जॉर्ज होलियोक ही वाज अ ब्रिटिश राइटर, इन्होंने इन्वेंट किया था इसको, डेफिनेशन को, सेक्युलरिज्म की, 1851 में। तो वो डेफिनेशन वही है जिनका जॉन बॉस्को और अज़रा शुजात साहब जिक्र कर रहे हैं, कि जो रियासती अमूर है वो अलग होने चाहिए, जो रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स हैं वो अलग होने चाहिए, और रियासत का अपने शहरियों की जो लाइफ है या उनके जो उसमें इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए रियासत की कहीं पे भी। ऑल सिटीजन शैल बी इक्वल टू स्टेट। ये बिल्कुल ठीक है। मैं ऐसी कोई बात नहीं कर रहा, मैं ये बयान कर रहा हूँ कि जो सेक्युलरिज्म की दूसरी दो तशरीहात हैं, कि कोई ग्रुप ऑफ पीपल या कोई एक बंदा, कोई शख्स जो है, वो या तो किसी ऐसे लोग हैं जो किसी मजहब को मानते ही नहीं है। ला दीनियत वाली तशरीह भी अपनी जगह पे स्टैंड करती है कि वो किसी भी मजहब को फॉलो नहीं करते स्वाय स्टेट लॉ को। वो ला दीन, अपने वो इररिलीजियस पीपल हैं, और इनकी बहुत बड़ी तादाद यूके में है और बढ़ रही है। खास तौर पे खुसूसन जो यूके के जो यंग जनरेशन है, दे आर मोर देन 70% दे आर इररिलीजियस पीपल, दे आर सेकुलर पीपल। और मैं क्रिश्चियन रूट्स की बात कर रहा हूँ, क्रिश्चियन फेथ की, जो आज का टॉपिक है। मैं इंडिविजुअल जो हमारी जो जिंदगी है उसमें बात कर रहा हूँ, अकॉर्डिंग टू बाइबल, कि बाइबल हमें क्या कहती है, कि आप शाही कानों का फिरका है, आप मुकद्दस कौम है, आप खून दे के आप खरीदे गए हैं, और आपकी लाइफ से, आपके लिविंग स्टाइल से नजर आना चाहिए कि आप मसीही हैं, आपके करैक्टर से नजर आना चाहिए। तो जब आप सेकुलरिज्म की बात करते हैं, सेकुलर होने की बात करते हैं, मैं स्टेट की और रियासती अमूर की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं अपनी जो खानदानी, जो हमारा जो वैल्यूज है, जो कल्चर है हमारा, क्रिश्चियन कल्चर, एक बिब्लिकल कल्चर, अब मैं समझता हूँ कि सेकुलरिज्म वो हमें बाइबल से दूर करती है। वो हमें जो हमारा जो फेथ है, क्रिश्चियन फेथ, उससे दूर करती है। वो हमें जो लिबरलिज्म है, जो ये जिसको एक लफ्ज यूज किया जाता है, जो मादर पिदर आजाद सोसाइटी है, जिसका कोई आगे ना पीछे, वो उस तरफ हमें लेके जा रही है। तो हमारी जो नौजवान, मैं दो मिसालें देना चाहूंगा। हमारे पाकिस्तान में एक मजहबी स्कॉलर है, क्रिश्चियन, उनकी फैमिली में से एक फीमेल बेटी का उनका निकाह हुआ एक मुस्लिम फैमिली से। और मेरे इल्म में ये भी है कि जो ह्यूमन राइट मिनिस्ट्री है, उन्होंने एक मुसवदा लिख के दिया हुआ है क्रिश्चियन मैरिज एक्ट के लिए, कि वो जो निकाह है, क्रिश्चियन मैरिज है, वो उसमें जो कपल है उसमें से एक बंदा, मेल या फीमेल, एक बंदा क्रिश्चियन होना चाहिए, बाकी कोई भी हो। तो ये इस तरह हम कैसे कबूल कर सकते हैं अंडर द फ्लैगशिप और डेफिनेशन ऑफ सेकुलरिज्म। तो उन्होंने वो जो मुसवदा दिया है, मैंने कोशिश किया निकलवाने की, लेकिन वो अभी तक मेरी रसाई नहीं हो सकी। एक एनजीओ के जो करता जाता है, वो उनके साथ मिलकर उन्होंने वो मुसवदा जमा करवाया है
क्रिश्चियन जो मैरिज है उसमें से एक बंदा, एक मेल और फीमेल, कोई एक क्रिश्चियन होना चाहिए। तो ये क्या ये सेकुलरिज्म है, या इस तरह का सेकुलरिज्म हम प्रमोट करेंगे अपनी अपनी फैमिलीज में? अभी कुछ दिनों पहले एक वो कोई कॉन्टेस्ट हुआ इधर कनाडा में ब्यूटी क्वीन का, और उस पे मुबारकबादें दी गई हैं। मजहबी जो हमारे जो आलम है उनकी तरफ से मुबारकबादें दी गई हैं। तो मुझे नहीं समझ आ रहा कि हम किस तरह का लिबरलिज्म, किस तरह का सेकुलरिज्म हम बाइबल को भी फॉलो कर रहे हैं, और एक तरफ से वो इस तरह की जो मॉडरेट जो कम्युनिटी है उसमें भी हम तरक्की पसंद होने की बातें भी करते हैं। बाइबल से दूर होके, बिब्लिकल वैल्यूज से दूर होके, बिब्लिकल कल्चर को छोड़ होके हम सिर्फ तबाही की तरफ जा सकते हैं। हम सेकुलरिज्म को प्रमोट करके अपने खानदानी हमारी जो वैल्यूज हैं, बिब्लिकल वैल्यूज हैं, उसको हम खत्म कर रहे हैं। और ये यूरोप में तो मैं बर्लिन में गया हूँ, पेरिस में गया हूँ, एम्स्टरडैम में गया हूँ, बार्सिलोना में गया हूँ, बहुत सारे चर्चेज में। अभी तो कोरोना है, कोरोना से पहले भी मेरी बहुत सारे लोगों से बातचीत हुई है। तो मुझे नजर आ रहा है कि कोई बंदा जिसका फेथ उसकी जात तक है कि मेरा खुदा के साथ क्या तल्लक है, या मैं किस मजहब को फॉलो करता हूँ, तो वो मेरी जात तक है। लेकिन मैं अपने लाइफ स्टाइल से, मैं अपनी जिंदगी में अपने हमसाये को भी नहीं बताता मेरा मजहब कौन सा है, या मैं अपनी जॉब प्लेसेस पे भी लोगों को नहीं बताता मेरा मजहब कौन सा है, या मैं अपने जो स्टेट लॉज हैं उनमें भी मैं वो अपने आप को सरेंडर करता जा रहा हूँ कि मुझे जो भी स्टेट लॉ बना दे और मैं उसको कबूल कर लूंगा। ये जो दोहरे म्यार है ना, उनसे तजाद आता है, उनसे हमें निकलना होता है। जी हमें बेनहार साहब, दुरुस्त करनी होगी। बेनहार जी साहब, ये आपकी जो बातें हैं हम बस्को साहब से पूछते हैं। बहुत जगह पे ऐसा हो गया कि मजहबी इक़्तिदार जो हैं वो पीछे हट गई हैं और सेकुलर जो हैं ऊपर हावी हो गए हैं। बहुत सारी यहाँ भी मिसालें हम जो पाकिस्तानी क्रिश्चियंस आ गए हैं, अगर उस वैल्यू को ले अपना उसको ट्रेडिशन को ले लें, जो हमारी ट्रेडिशन चर्चेज में भी आ रही थी, वो ट्रेडिशन तो एक साइड पे चली गई हैं और सेकुलरिज्म उस पे हावी होता जा रहा है। थैंक यू सैमसन साहब। मैंने बड़ी जोश वाली बातें जो हैं भाई बैनर की भी सुनी, और इससे पहले जो था भाई अजरा ने 3 चीजों का जिक्र किया था। मैं उन तीनों चीजों में मैं चाहूंगा उन तीनों चीजों को देखें। उन्होंने जिक्र किया था, सेकुलरिज्म का भी जिक्र किया था, लिबरलिज्म का भी जिक्र किया था, और इक्यूमेनिकल, और जिसे हम कहते हैं कि जहाँ पे हम सब जो है एक जगह पे कोई कंसेंसस जो है डेवलप करते हैं। अब आपने जो बात की थी ना लादीनियत की, तो मैं आपको उसका एक और लफ्ज यहाँ पे देना चाहूंगा। उसे कहते हैं यहाँ पे एथियस्ट। अच्छा, जो एथियस्ट होते हैं ना, वो किसी भी मजहब को नहीं मानते, ठीक है कि नहीं? अच्छा, वो अब देखें, वो किसी भी इन सारी चीजों को नहीं मानते। और मैं आपको बताऊं, यहाँ पे उनकी तादाद को मैं देख रहा हूँ यूके में रहते हुए, इसमें कोई शक नहीं, मैं उनकी बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि वो अपने आप को जो है आगे बढ़ा रहे हैं। अच्छा, अब एक और मैं आपको बात बताऊं। आपको पता है कि जब पाकिस्तान में जो मसीहत फैली है, वो मसीहत जो है वो कोई ये नहीं है कोई अरब से गई है। अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो पहले अगर आप इंडिया में देखते हैं तो पोर्चुगीज गए, फिर उसके बाद आप देखते हैं कि फिर उसके बाद कैथलिक गए, फिर उसके बाद आप देखते हैं कि फिर चर्च ऑफ इंग्लैंड, चर्च ऑफ स्कॉटलैंड या प्रेस्बिटेरियन गए। तो ये आपकी जितनी हिस्ट्री है वो सारी की सारी जो है वो वेस्टर्न, मतलब मजहबी तौर पे आप पे जो छाप लगी है सारी की सारी, वो सारी वेस्टर्न से जुड़ी है। और वो मेरे जैसे वो लोग जो कि यहाँ पे इस यूके में रहते हैं, अब हमारा वास्ता उन मसीहों से भी पड़ता है जो कि इस वक्त जो है सीरिया में भी है, इराक में भी है, इजिप्ट में भी है, और अरब के इलाकों में भी है, लबनान में भी है। अक्सर हमारा जो ताल्लुक उनके साथ होता है। तो आपको मैं एक बात बता दूं, उनका जो कल्चर जो था ना, अरब कल्चर, उन्होंने अपना जो अरब कल्चर है ना, बेसिकली उनका जो अरब कल्चर है, मजहब एक अलग चीज है, मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन उनका जो अरब कल्चर है, उन्होंने वो कल्चर को नहीं छोड़ा। तो हमारे, अच्छा, हम जो पाकिस्तानी मसीह है ना, आप देखेंगे कि अगर कोई चीज अमेरिका में या यूरोप में, बर्तानिया में, किसी जगह पे भी होती है, तो हमारी तमाम हमदर्दियां जो होती हैं वो उनके साथ होती हैं। अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं, मैं जितने भी पाकिस्तानी मसीहों से आज तक मेरी मुलाकात हुई है, चाहे वो कैथलिक हो, चाहे वो प्रेस्बिटेरियन हो, चर्च ऑफ इंग्लैंड से हो, सॉरी चर्च ऑफ पाकिस्तान से हो, जिस भी डिनोमिनेशन से हो,
ایک چیز مجھے بڑی اچھی لگتی ہے ان کے باتوں میں کہ کم از کم ان کا جو مسیحی ایمان ہوتا ہے نا اس پہ وہ کم از کم یہ ضرور وہ کہتے ہیں کہ ہاں میرا یہ ایمان ہے، میں خدا یسوع مسیح کے جی اٹھنے پہ، ان کے مرنے جی اٹھنے پہ، ساری چیزوں پہ ایمان رکھتا ہوں. پاک تسلیس پہ ان کا پورا پورا ایمان ہوتا ہے. اب یہ بات رہی جو اپنا بھائی بہنوں کی، میں ان کی بات سے بہت حد تک میں اتفاق کرتا ہوں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس کلچر کو، میں مذہب کے ساتھ نہیں ملا رہا ہوں، بلکہ اس کلچر کو جو ہے اپنے وہاں پہ اڈاپٹ کر لیا ہے. پھر اس طرح تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ دنیا میں یہ جو اتنی جو نئی نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، تو ہمیں کیا ضرورت پڑی کہ ہم اس ٹیکنالوجی کو لیں؟ ہمیں کیا ضرورت پڑی کہ ہم جو ہے وہ آئی فون استعمال کریں؟ مجھے کیا ضرورت پڑی کہ آج میں ڈیجیٹلی طور پہ آپ کے ساتھ اپنے آپ کو جو ہے منسلک کروں؟ تو آپ دیکھتے ہیں کہ مٹیریلزم جو ہے وہ دنیا میں چھپتا جا رہا ہے. جہاں تک بات رہی ماڈسٹی کی، انہوں نے کسی کے بارے میں بھی بات کر رہے تھے کہ کینیڈا میں یہ ساری چیز ہوئی. دیکھیے اس ٹائم پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں آپ دیکھیں گے کہ یہ جو مس یونیورس کا جو کانٹیسٹ ہوتا ہے وہ دنیا میں وہ بھی خواتین جا کے حصہ لیتی ہیں، ساری لیتی ہیں. آپ دیکھیں کہ پاکستان نے آج تک اس میں کوئی حصہ نہیں لیا اور اس پہ بڑی تنقید ہوتی ہے، بہت ساری تنقید ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اندر جو ہے تھوڑا سا برداشت کا مادہ ہونا چاہیے، ہم ایک دوسرے کو ٹالریٹ کریں. اور یہ سیکولرزم کی میں آپ کو اس کی بڑی زندہ مثال یہ دوں گا کہ یہ جو جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، یہاں پہ جو انہوں نے کہہ دیا کہ جو اسٹیٹ کے جو قانون ہوتے ہیں نا، قانون کو کوئی توڑتا نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں، آپ بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں سیمسن جاوید صاحب، آپ اگر ڈرائیونگ سے آپ کی سپیڈ اگر زیادہ ہو جائے نا، اگر آپ 40 کی سپیڈ ہے نا اور اگر آپ اس پہ 60 کی سپیڈ پہ چلا جائیں گے، آپ کو فائن ہوگا اور آپ فائن بھرے بغیر آپ کی جان نہیں چھوٹے گی. اسی طرح سے تمام جو قانون جو ہیں، چاہے وہ کرمنل ہو یا سول والے ہوں، وہ سارے کے سارے یہاں پہ لاگو ہوتے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ فحاشی کی طرف میں بالکل نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جانا چاہیے. وہ بحثیت ہمیں قوم نہیں جانا چاہیے، لیکن ہمارے اندر یہ ضرور ٹالرنس ہونی چاہیے کہ ہم یہ دیکھیں کہ انہوں نے یہاں پہ مذاہب کو جو ہے نا اسٹیٹ سے الگ کر دیا ہے. میں بہت سارے ایسے کرسچنس کو جانتا ہوں. آپ نے جیسے کہا تھا کہ دیکھیں میرے چرچ کے ساتھ بھی ایک وابستگی ہے. میں خود ایک ٹیلی ویژن اینکر ہوں پچھلے 12 سال سے، اور اس کے بعد میری جو جاب جو ہے آئی ٹی کی جاب ہے، میں ایک سیکولر ورلڈ میں بھی کام کرتا ہوں. میں نے بہت سارے ایسے کرسچنس کو دیکھا ہے تو جو ابھی بھی جو ہے وہ کراس لگا کے جاتے ہیں. میں خود یقین کریں کہ میں سیکولر اس میں کام کرتا ہوں، اور لیکن اس کے باوجود بھی میرے کوٹ کے اوپر، جیکٹ کے اوپر میری وہ کراس کی وہ بنی ہوتی ہے. کئی دفعہ لوگ مجھے پوچھتے ہیں تو میں بالکل نہیں شرماتا ہوں، میں ان کو کھل کے کہتا ہوں کہ بھئی یہ میرا وہ. اور لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہر آدمی جو ہے وہ یہاں پہ اس ملک میں ایسا ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے کانٹیکس کو یورپ اور دوسرے اس سے تھوڑا سا الگ کرنا چاہیے. لیکن ہم پہ پاکستان میں جو ہے وہ مغرب کی ایک ضرور چھاپ لگی ہے. ہم ان کی بہت ساری چیزوں کو اڈاپٹ کرتے ہیں، اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اچھی ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہمارا جو معاشرہ ہے. اب میں یہ کہوں کہ میری کوئی دادی نانی یا کوئی پردادی جو ہے وہ پینٹ پہن کے پھر رہی ہو تو آپ ڈیفینیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ سب کی انگلیاں جو اس طرح ہونے گی. لیکن اگر آپ یورپ میں ہے تو آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ اٹس اے پارٹ آف لائف. تو یہ ساری جو چیزیں جو نا ان کو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ پاکستانی مسیحی کئی جگہ پہ ہو سکتا ہے کہ نوجوان نسل جو ہے اب بہت ساری انہوں نے ٹیکنالوجی کو دیکھتے ہوئے ڈیجیٹل میڈیا ہے، کسی چیز پہ کوئی روک تھام نہیں، کچھ ایسی چیزیں کرتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بحیثیت معاشرہ ہم بڑوں کا بھی کام ہے، جو ہم سے بڑے ہیں ان کا بھی کام ہے. جیسے وکلا حضرات ہیں وہ قانون سازی بڑے اچھے طریقے سے. میں ایک بات پہ ضرور کہوں گا کہ جس طرح کہ انہوں نے ذکر کیا تھا کینن لا جو ہے وہ بالکل اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی طلاق ہو. تو اسی طرح سے میں چاہوں گا کہ جو بھی فیصلہ ہو خاص طور پہ اس معاملے میں وہ بیٹھ کے، اور سب جو ڈینومینیشنز کے لوگ ہیں انہیں چاہیے کہ وہ بہتر طریقے سے ساری چیز کا فیصلہ کر سکیں. We need to tolerate each other. جی باسکو صاحب بہت شکریہ، آپ نے بڑی وضاحت سے اس بات کو بیان کیا. بینور صاحب آپ کچھ جان باسکو صاحب کی بات پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک دو منٹ میں میرا خیال ہے میری بات کو صحیح طرح سے وہ شاید میں ایکسپلین نہیں کر پایا اس طرح سے، یا صحیح طرح سے وہ نہیں سمجھ پائے. ان دونوں محترم ہیں میرے لیے، حضرت شجاعت اور باسکو صاحب، ان کی رائے کی بڑی اہمیت ہے اور ان کی ویوز کی رسپیکٹ ہے. میں بالکل وہ یہ بات نہیں کرنا کہ ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں فتوے دینے کے لیے کہ کون لا دین ہے اور کون کوئی کسی دین کو، ایسا کچھ نہیں ہے. میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو سیکولرزم ہے
یہ جو ریاستی امور سے تو الگ ہونا چاہیے، جو ریلیجیس افیئرز ہیں وہ اسٹیٹ کی پاور نہیں ہونی چاہیے، اسٹیٹ کا انٹرفیئرنس نہیں ہونا چاہیے، یہ تو ٹھیک ہے یہاں تک. لیکن جو سیکولرزم آج کی دنیا میں وہ ہمیں فائدہ دے رہا ہے یا نقصان پہنچا رہا ہے کرسچن فیتھ کو. میں بات کر رہا ہوں کرسچن ویلیوز کو سیو کرنے کی، اس کو بچانے کی، کرسچن کلچر کو، بیبلیکل ویلیوز کی. اور ایک مڈل ایسٹ کی انہوں نے ذکر کیا، مڈل ایسٹ کی آگے میں نے UK کی ایگزامپل دیا، مڈل ایسٹ کی ایگزامپل ہے لیبنان، ایک کنٹری ہے، وہ 1932 میں آخری دفعہ وہاں پہ سینسس ہوئے ہیں، 1932 میں. اور اس وقت جو میجورٹی تھی وہاں پہ more than 55% کرسچینٹی تھی وہاں پہ. آج اس کے 1932 کے بعد وہاں پہ مردم شماری نہیں ہوئی، اور جو مختلف جو سروے ہوئے ہیں انٹرنیشنلی اس کے مطابق وہاں پہ کرسچینٹی جو ہے اس کی تعداد ابھی ہے تقریباً 35 سے 40%. تو پورے مڈل ایسٹ میں جو ایک ہی ملک ہے جہاں پہ کرسچینٹی گرو کر رہی ہے ان نمبرز، اور وہ ہے اسرائیل، جہاں پہ نمبر آف کرسچنز وہ گرو کر رہا ہے. تو بات یہ کر رہا ہوں کہ جب ہم سیکولرزم کو پروموٹ کریں گے، سیکولر ویلیوز کو پروموٹ کریں گے، اور اپنی جو کرسچن ویلیوز ہیں ان کو ہم نگلیکٹ کریں گے، ان کو اگنور کریں گے، تو پھر ہم اسی طرف جا رہے ہیں جہاں پہ ہمارا کنٹرول جو ہے، پیرنٹس کی گرپ نہیں ہے اپنے بچوں کے اوپر، ہمارے اپنی جو خاندانی مسائل ہیں ہم ان کو حل کر نہیں پاتے، ہم بالکل بے راہروی کا شکار ہو رہے ہیں. یہ تھوڑی ڈفرینٹ ٹائپ کی میں گفتگو کر رہا ہوں. آپ شاید اس کو صرف اسٹیٹ میٹرز اور جو شہری ہیں اور اسٹیٹ کا ان کے درمیان وہاں تک آپ اس کو رکھتے ہیں، لیکن آپ اس کو اس طرح سے نہیں دیکھ رہے اس اینگل سے کہ ہمارے جو مسلم خاندان ہیں ان میں بگاڑ کس طرح پیدا ہوا ہے. بینہر صاحب اصل میں مسئلہ یہ ہوا ہے کہ پاکستانی کلچر بہت جلدی جو ہے وہ ٹریکٹ ہو گیا، اسپیشل ان میں سے کون سے ہوئے ہیں کرسچن. میں خود دعوے سے بھی کہوں گا، یہ بھی بیٹھے ہیں، شاید اتفاق کریں میرے ساتھ کہ نہیں، لیکن کرسچن جو پاکستانی کرسچن ہے وہ اپنے آپ کو ماحول میں ڈھالنے کے لیے یہاں ایک دم جو چینج آتی ہے ورلڈ لیول پہ آتی ہے، ایک دم اس کی طرف چلا جاتا ہے. وہ ویلیو بھی جو مذہبی ویلیو ان کو بھی پس پس ڈال دیتا ہے. یہ پتہ نہیں کیوں ہے. بہرحال فادر جی. جی بینر صاحب بہت شکریہ، کیونکہ ہمارا ٹائم جو ہے اتنا نہیں. عزرا شجاعت صاحب جی. جو 2 سیکنڈ کے لیے بات کرنا چاہوں گا. ایک تو بھائی بینہر کے ساتھ کافی باتوں میں ہم اتفاق کرتے ہیں، نو ڈاؤٹ، لیکن ہم اسلامی معاشرے میں تو اپنے فیتھ میں رہ سکتے ہیں، تو وائی ناٹ ان سیکولر اسٹیٹ. یہ ہم پہ اپنے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کیسے اپنے فیتھ کو کرتے ہیں، ہمیں اپنے بچے کو کیسے کرتے ہیں. اٹ ڈیپینڈز آل آن دا پیرنٹس. اور سیکنڈ دوسرا بات وہ کہہ رہے تھے میں تھوڑی سی کلیریفیکیشن کر دوں. یہ جو کرسچن میرج اینڈ ڈائیورس ایکٹ ہے، یہ سیکشن 3 ہے. یہ اب کسی نے نہیں اس کو یا بشپ صاحب نے یا وہ جو پیٹر جیکب ان کی آرگنائزیشن نے مسودہ بنایا ہے انہوں نے نہیں کیا. یہ شروع سے ہی میں نے پہلے کہا نا کہ کرسچن میرج اینڈ ڈائیورس ایکٹ میں شروع سے ہی وہ کچھ کوتاہیاں ہیں. یہی کوتاہی میں سب سے بڑی کوتاہی یہ ہے کہ سیکشن 3 جو ہے اس میں یہی ہے کہ ون پارٹی شوڈ بی دا کرسچن. سب سے بڑی کوتاہی اسی میں ہے. یہ اب نہیں، یہ پہلے سے چلی آ رہی ہے. چلیے شکریہ، یہ آپ نے وضاحت کیا، لیکن وہ اگر آپ نے وہ مسودہ پڑھا ہے جو انہوں نے جمع کروایا ہے وہاں پہ، وہ ابھی تک تو سامنے نہیں آیا. اور یہ کچھ پاکستان میں ایسا ہو رہا ہے کہ یہ چپ چاپ کسی فورم پہ لائے بغیر، کہیں پہ ڈیبیٹ کروائے بغیر یہ سب کچھ جانے دو جمع کروا دیتے ہیں. اسی طرح جنرل مشرف کے دور میں بھی ہوا، سن 2000 میں 2001 میں جب یہ الیکٹورل سسٹم کو چینج کیا. چلے وہ بحث ایک اور طرف چلی جائے گی، ٹائم ابھی بڑا شارٹ ہے. میں نے صرف وہ کلیریفائی کیا ہے کہ وہ میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن وہ میں آپ کی بات سے ایگری ہوں، لیکن وہ کئی مسودہ سامنے تو آنا چاہیے کہ انہوں نے یہ جو ایک رومر ہی چل رہی ہے تو یہ اسپیکولیشن سمجھ لیں، لیکن یہ سامنے تو آنا چاہیے یہ مسودہ کیا جمع کروایا ہے انہوں نے، کون سی گراؤنڈ پہ جمع کروایا ہے. جی بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا، کیونکہ جو وقت ہے وہ ابھی ہمیں بہت زیادہ اجازت نہیں دے رہا کہ ہم پروگرام کو زیادہ پرولونگ کریں. حضرت شجاعت صاحب، جو آپ ساری آج گفتگو ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ جو مسیحی ایمان اور سیکولرزم ہے، ہم نے اس کی تشریح کی، ورڈ سیکولرزم کی، کہ کس طرح اس کو بالکل لادینیت نہیں تصور کرنا چاہیے. اور بینہر صاحب نے کہا کہ جو بالکل ہی
किसी को नहीं मानते मजहब को, वो लादीनियत में भी उसको हम शामिल कर सकते हैं, एक ये गुफ्तगू हुई। उसके बाद फिर हमने देखा कि जैसे आपने कहा कि जब सेकुलरिज्म जो है उसको हम प्रमोट नहीं करते, ठीक है, तो उसके असरात जो हैं, जैसे अब कायद-ए-आज़म की मिसाल दी गई कि उन्होंने पाकिस्तान की बुनियाद जो है वो सेकुलरिज्म पे रखी थी, ताकि हर शख्स जो है उसको आज़ादी हो। तो आपने कहा कि जब मजहब को लाया जाता है उसमें, वो जो दूसरी अक़लीतें हैं वो सफ़र करती हैं, तो एक तो ये भी इसकी तशरीह जो है वो हमारे सामने आई। और फिर बैनर साहब ने कहा कि मजहब चाहे कोई भी हो, जहाँ भी हो, तो हमारा जो अपना अखलाक है वो बहुत ज़रूरी है कि हम किस तरह प्रैक्टिस कर रहे हैं इन चीज़ों को और किस तरफ जा रहे हैं, वो जो पर्सनल ज़िम्मेदारी है हर शख्स की, वो भी बहुत ज़रूरी है। तो आज की सारी गुफ्तगू को कंक्लूड करते हुए आप जो है वो क्या मैसेज देंगे जो लोग हमें सुन रहे हैं? a lot of discussion, जॉन बॉस्को साहब बड़ी अच्छी बातें की, बेनहर भाई ने बड़ी अच्छी बातें की। मैं तो फाइनल टच लास्ट में यही कहूंगा कि वी शुड बी स्ट्रॉन्ग इन आवर फेथ। मुआशरा सेकुलर है, मुआशरा इस्लामिक है, मुआशरा वो जो है लादीनियत का है, कोई भी है। इफ वी आर स्ट्रॉन्ग इन आवर फेथ देन वी कुड बी द बेस्ट पर्सन। तो हम पे कुछ भी अफेक्ट नहीं करता। हमें अपने आप में, अपने अकीदे में, अपने फेथ में मजबूत होने की जरूरत है। तो सेकुलरिज्म तो आजकल आज के दौर की जरूरत है, ताकि एक दूसरे के साथ जो है, इसलिए इसी को हम सपोर्ट भी थोड़ा सा करते हैं कि आज के मुआशरे की जरूरत है कि एक दूसरे मज़ाहब के साथ एटलीस्ट हम बात कर सकते हैं। जी, जी, अल्ताफ साहब बहुत शुक्रिया। बैनर साहब कंक्लूडिंग मैसेज दे दीजिए प्लीज। जी, मेरी तरफ से तो यही मैसेज है कि हमें ये जो सेक्युलरिज्म है उसकी जो प्रायोरिटी है हमारी लाइफ में, तो वो मटेरियलिज्म की जो प्रायोरिटी है, जो तरक्की पसंद होने की जो दौड़ लगी हुई है, वो हमें मजहब से दूर करती है, अपनी बाइबल से दूर करती है, और हमें अपनी क्रिश्चियन जो फैमिली वैल्यूज है उनको बचाना होगा। और हमें हमें हम जरूरी नहीं कि हम अपने मजहब में रह के भी हम रिस्पेक्ट करते हैं, हमारे इर्द गिर्द जो भी हमारे दोस्त हैं दूसरे मजहब के, हम उनके साथ मिलते गिलते हैं, सारा कुछ है, सारे मामला शेयर करते हैं। लेकिन सबसे पहले हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि हमारी हमारी जो लिविंग स्टाइल है, लाइफ है, वहां से हमें नजर आना चाहिए कि हम किसको मानने वाले हैं, किस किताब के मानने वाले हैं, किस फॉलो करने वाले हैं, किस कौन सी डॉक्ट्रिन को। तो ये पता चलना चाहिए। यही एक वे है जिससे हम अपनी आने वाली नस्लों को वो उनको उनको अपना अपना जो उनको सिक्योर और सेव कर सकते हैं, वरना बेरहमी का मुकाबला नहीं किया जा सकेगा। तो सेव क्रिश्चियन वैल्यूज एंड सेव क्रिश्चियन बिब्लिकल वैल्यूज। जी, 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 बहुत शुक्रिया। और जॉन बॉस्को साहब की तरफ बढ़ेंगे, आपका कंक्लूडिंग मैसेज प्लीज। मेरा कंक्लूडिंग मैसेज जो है वो यही है कि आप अपने फेथ पे जो है बिल्कुल कायम रहिए। डजेंट मैटर कि वहाँ पे इस्लामिक स्टेट है या सेकुलर स्टेट है। सेकुलर स्टेट की डेफिनेशन हमने बहुत सारी बात की कि ताकि हम एक दूसरे को टॉलरेट कर सके। मैं जो अपनी बात को पहले करना चाहता था वो ये करना चाहता था कि देखिए यूएसए जो है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भी है, ठीक है, और एक सेकुलर स्टेट है। आपको पता है कि आप बाइबल जो है आप अपने स्टेट के स्कूल में लेके नहीं जा सकते, लेकिन सबसे ज्यादा क्रिश्चियनिटी जो है ना आप वहां पे देखते हैं 55 टू जी वहां पे बाइबल से ही राज हो रहा है अभी अच्छा चेंज हो रहा है, क्योंकि सर क्रिश्चियन फेथ को मानने वाला वहां पे प्रेसिडेंट है, वो कोशिश करेंगे अभी। सर मैं बिल्कुल ये बताता हूँ कि वहां पे हर जो असूल जो चलता है ना, वो हर स्टेट का जो है वो एक दूसरे स्टेट से डिफरेंट होता है। कोई स्टेट ये नहीं कह सकती कि 52 स्टेट ये नहीं कह सकती कि हमने अपना सारी चीज वो करनी है। अच्छा, फिर उसके बाद एक और चीज देखें, बावजूद इन सारी चीजों के कि वहां पे मसीहत जो है वो किस तरीके से बढ़ रही है, और उसका आप ये नहीं कि इस प्रेसिडेंट के दौर में, बल्कि मैंने 2006, 8 और 10 में भी टूर किया है यूएसए का, और मुझे चर्चेस वहां पे भरे हुए नजर आते हैं। तो मैं यही कहूंगा कि आपने अपने आप में बिल्कुल कंसिस्टेंट रहना है, अपने मजहब के साथ अपने आप को बिल्कुल जोड़ के रखना है। चाहे पाकिस्तान में कुछ भी हो, आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं। आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में आपको हकूक मिले सेकुलरिज्म की वजह से, तो आप फिर उस सारी चीज को एक्सेप्ट भी करें कि दुनिया में ये ऑलरेडी ये जो सारी चीजें जो है वो शुरू हो चुकी हैं। तो मेरा यही पैगाम है। दैट्स ऑल। जी, बहुत शुक्रिया जॉन बॉस्को साहब, और नाजरीन जितने लोग हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर रहे थे, हम आपके मशकूर हैं।
کہ آپ ہمیں اپنی فیڈ بیک دیتے ہیں, ہمارے پروگرام کو دیکھتے ہیں. ہم اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں, نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک NCN TV کی طرف سے, جناب سیمسن جاوید کی طرف سے, ہماری پوری ٹیم جو ہے جس میں شکیل ڈیوڈ جو ہے وہ ایڈیٹنگ انجینئر ہیں, جاوید بھٹی صاحب ہیں وہ کوآرڈینیٹر ہیں, اور گریس سیمسن ہیں, اور ہم سب مل کر اس چینل کو پروموٹ کرتے ہیں. ہم آپ کے مشکور ہیں جناب عذرا شجاع صاحب کے, آپ کے وقت کے, جناب بن گل صاحب کے, جناب جان باسکو صاحب کے, کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ دیا. اور ناظرین یقیناً جو ہماری آج کی گفتگو ہے اس سے کچھ نتائج نکال سکیں گے اپنے لیے, اور گفتگو جو ہے اس کو اپنے لیے پھلدار محسوس کریں گے. جی سیمسن صاحب. جی میں اسی طرح اس کا آج جو حاصل کلام ہے یا اس بحث کا جو دارالمدار ہے, یہاں کوئی سامنے باتیں آئی ہیں, یہی باتیں آئی ہیں کہ مذہبی اقدار یا مذہبی جو آپ کی ٹریڈیشن ہے اس کو جو ہے وہ پس پشت نہیں ڈالنا چاہیے, یا اس پہ آپ کا سیکولرزم پھر وہ ہو جائے گا گڑبڑ. اس کو اگر آپ بالکل ایک لبرل قسم کے ہو جاتے ہو تو پھر آپ کی جو مذہب کو اس کی ساکھ کو نقصان پہنچتا ہے. وہ اپنی جگہ ہے اور سیکولرزم اپنی جگہ ہے, اور سیکولرزم کہیں آپ کو یہ نہیں روکتا کہ آپ اپنے مذہب کو ترک کرو, کہیں نہیں روکتا. سب جگہ چل رہا ہے, اگر ملک کہیں بھی ہے تو وہ اپنی اپنی جگہ ہے. لیکن کچھ مس انڈرسٹینڈنگ سے وہ لوگوں کو سمجھنا چاہیے, ان کو ادھر لانا چاہیے کہ ہمیں مذہب ایک مکمل آئین ہے ہمارے لیے, وہ ہمیں ہر قدم پر رہنمائی کرتا ہے کیسے چلنا ہے. اگر وہ اس کو کہیں گے کہ ہمارا آئین نہیں ہے, پھر وہ ہم نہ سیکولر ہیں, نہ ہم کسی بھی اس میں نہیں, نہ لبرل ہیں, کسی میں نہیں آتے اگر ہم ان کو ویلیو فالو نہیں کرتے. تو میں پھر اپنی طرف سے بھی شکریہ ادا کروں گا. دو ہمارے ایڈوائزر بھی ہیں جو ہمارے ساتھ ہمیشہ اٹیچ رہتے ہیں, میں ان کا بھی ذکر کر لوں. اچھا ہے, ایک تو اختر انجیلی صاحب ہمارے بورڈ کے چیف ایڈوائزر بھی ہیں, وہ بھی ہمیں ایڈوائز ساتھ دیتے رہتے ہیں. اس کے ساتھ سماب ہیں پاکستان سے, کچھ اور بھی ہیں, پر ان کا ذکر کرنا بہت ضروری تھا. تو یہ بحث ایک نشست میں سمٹنے والی نہیں ہے, کیونکہ مس انڈرسٹینڈنگ یہی ہے کہ سیکولر ہے کیا ہے, اس کو سمجھا کیسے جا رہا ہے, اس کو لیا کیسے جا رہا ہے. جب سمجھیں گے تو غالباً اگر یہ ہمارے بھائی جو اسلامک آئیڈیالوجسٹ ہیں, اگر وہ بھی اس کو حقیقت میں سمجھیں گے تو اس کی ضرور اس کو سپورٹ کریں گے. یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ مذہبی, سماجی اور ریاستی اگر یہ آپس میں ملتے ہوتے, اگر اسلام جو ہے وہ اس کو فالو نہ کرتا تو آج کہیں کا کہیں ہوتا. تو تھینک یو ویری مچ. خیال رکھیے گا اپنا بھی, دوسروں کا بھی, اور اپنے گھر, ملک اور قوم کا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ نگہبان اور خداوند آپ سب کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو.